أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير. سورة التوبة آیت نمبر 39. دیکھو اگر تم نہ نکلو گے تو اللہ تمہیں دردناک عذاب دے گا اور تمہاری جگہ کسی دوسری قوم کو لا کھڑا کرے گا اور تم اللہ کو کچھ نقصان نہ پہنچا سکو گے اور اللہ ہر چیز پر قادر ہے. صدق اللہ العظیم. اللہ عظمت والے نے سچ فرمایا.